السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. تم اللہ کے ساتھ کیسے کفر کرتے ہو جبکہ تم مردہ تھے, اس نے تمہیں زندگی دی, پھر تمہیں موت دے گا, اس کے بعد پھر زندگی دے گا اور پھر اسی کی طرف لوٹ کر جاؤ گے. ناظرین کرام, یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 28 ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں سوال نہیں کیا ہے بلکہ کیف تکفرون باللہ, اس میں استفہام برائے تعجب اور انکار ہے. انسانوں کی حرکتوں پر جو اللہ کے ساتھ کفر کرتے ہیں ان کی حرکت پر تعجب کا اظہار اور ان کے عمل پر رد اور انکار کہ یہ کیا کر رہے ہو, یہ نہیں کرنا چاہیے تمہیں, اس کی گنجائش نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تمہیں پتہ ہے کہ وقت ایک ایسا تھا کہ تم مردہ تھے, تمہارا وجود نہیں تھا. روح پھونکے جانے سے پہلے تمہارا جسم تو بنا ہوا تھا, جسم کی ساخت تیار تھی, لیکن مردہ تھے تم. اور اس کے بعد روح پھونکنے کے بعد اللہ نے تمہیں زندگی عطا کر دی. روح پھونکنے سے پہلے ایک ڈھانچہ تھا تمہارا جسم, پھر مردہ تھے, اس کے بعد روح پھونکی گئی تو تم زندہ ہو گئے, اور اس کے بعد جب زندہ ہو گئے پھر دنیا میں آئے, زندگی گزارے, جو عمر ملی وہ عمر گزارے, اور پھر اللہ تمہیں موت دے گا, مر جاؤ گے, قبر میں دفن ہو جاؤ گے, اپنے انجام کو پہنچ جاؤ گے, اور پھر ایک وقت آئے گا پھر تمہیں اللہ تعالیٰ زندگی دے گا. تو اللہ نے انسان کی زندگی کے چار مرحلوں کا ذکر کیا کہ تم جانتے نہیں, مردہ تھے پہلے تم, زندگی میں نے عطا کی, پھر موت دوں گا اور پھر زندگی عطا کروں گا. اتنی حقیقت جاننے کے باوجود تم اللہ کے ساتھ کفر کرتے ہو, کیسے تمہیں اس کا حق پہنچتا ہے؟ یعنی تمہارا یہ عمل باطل ہے, تمہیں حق نہیں کہ اللہ کے ساتھ کفر کرو. تمہارا وجود نہیں تھا, اللہ نے عدم سے تمہیں وجود بخشا, ایک مٹی سے تمہیں پیدا کیا, نطفے سے پیدا کیا, جمے ہوئے لوتھڑے سے پیدا کیا, پھر اس کے بعد جسم بنایا, ہڈیاں بنائی, شکل و صورت بنائی, اس وقت تک تم مردہ تھے. پھر جب فرشتے نے روح پھونکا تب زندگی آئی. تو پھر اتنی ساری سچائی جاننے کے باوجود کفر کا تمہیں کیسے حق پہنچتا ہے؟ اللہ نے اس آیت میں استفہام برائے تعجب اور انکار کا اسلوب اور لہجہ اپنا کر کے ان بندوں کو جو اللہ کے ساتھ کفر کرتے ہیں دعوت توحید دی ہے. اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں, پہلا مسئلہ, روح پھونکنے سے پہلے انسان کی حیثیت مردے کی ہے. اسی لیے اگر کوئی بچہ 4 مہینہ سے پہلے مردہ پیدا ہو, یعنی جسم بنا ہوا ہے لیکن 4 مہینے کے بعد روح پھونکی جاتی ہے, تو اہل علم نے لکھا ہے کہ 4 مہینے کی مدت میں روح پھونکی جاتی ہے. تو اگر 2 مہینہ 3 مہینہ 4 کے پہلے اگر وہ مرا ہوا پیدا ہوا یا پیدا ہوا تو ظاہر سی بات ہے روح نہیں پھونکی گئی, وہ مردہ ہی ہے. تو ماں کے پیٹ میں جب تک روح نہیں پھونکی جاتی وہ ایک ڈھانچہ ہے, اور ایسا بچہ جب پیدا ہوگا تو اسے غسل نہیں دیا جائے گا, کفن بھی نہیں پہنایا جائے گا, اس کی جنازہ نہیں پڑھی جائے گی, اور لوگوں کے ساتھ دفن نہیں کیا جائے گا. وہ گوشت کا ایک ٹکڑا ہے, کہیں بھی گڑھا کھود کر کے اسے دفن کر دیں گے, اس کا نام بھی نہیں رکھیں گے, اس کا عقیقہ بھی نہیں کریں گے. کیوں؟ یہ سارے جو مراحل ہیں, نام رکھنے کے, عقیقہ کرنے کے, جنازہ پڑھنے کے, کفن دفن کے, یہ انسانوں کے ہیں, روح پھونکے جانے کے بعد کے ہیں. روح پھونکے جانے سے پہلے وہ محض ایک ڈھانچہ ہے. اور روح کب پھونکی جاتی ہے؟ 4 مہینے کے بعد. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث صحیح بخاری اور مسلم کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس کی تخلیق کی کیفیت اور تفصیل یہ ہے کہ 40 دن تک مادر رحم میں وہ نطفہ اپنی اصلی شکل میں باقی رہتا ہے, اس کے بعد پھر 40 دن کے بعد وہ خون کا لوتھڑا اور بن جاتا ہے, جمع ہوا خون بن جاتا ہے, اور پھر 40 دن کے بعد وہ گوشت کا لوتھڑا بن جاتا ہے,
اور پھر 40 دن کے بعد اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو 4 باتیں دے کر کے بھیجتا ہے، اور وہ 4 باتیں کیا ہیں؟ اس کا عمل لکھ دو، اس کی روزی لکھ دو، اس کی موت، اور خود اس کے بارے میں کہ وہ اچھا ہوگا یا برا، یعنی 3 4 40 40 40، 4 کو 3 سے ضرب دیں گے 12، 120 ہو جائے گا، یعنی 120 دن کے بعد، یعنی 4 مہینے کے بعد روح پھونکی جاتی ہے اور اس کی روزی، اس کی عمر، اس کا عمل لکھا جاتا ہے، اس کی موت لکھی جاتی ہے۔ تو اگر کوئی 120 دن سے پہلے پیدا ہو جائے تو وہ روح نہیں پھونکی گئی، وہ ایک گوشت کا یا خون کا یا ایک لوتھڑا ہے، گوشت کا ٹکڑا مانا جائے گا، گڈھا کھود کر کہیں اسے گاڑ دیا جائے گا، اس کے جو لوازمات ہیں جنازہ کے، کفن کے، دفن کے، نام رکھنے کے، عقیقے کے، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں 40 دن کے بعد اگر پیدا ہوا، مرا ہوا، تو اس میں اہل علم نے کی الگ الگ رائے ہے، لیکن شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ اور ہمارے بہت سارے علماء اہل سنت والجماعت، علماء اہل حدیث، یہ کہتے ہیں کہ روح پھونک دی گئی، اس لیے اب وہ انسان ہے، وہ پیدا ہوگا تو اس کا نام بھی رکھا جائے گا، اس کو غسل دیا جائے گا، کفن دیا جائے گا، جنازہ پڑھی جائے گی، کیونکہ اب اسے زندگی مل گئی مادر رحم میں، اور پھر موت آئی ہے۔ تو زندگی ملنے کے بعد موت آئے گی، تو زندہ انسان جب مرتا ہے تو اس مردے کے ساتھ جو کاروائی ہوتی ہے وہی اس کے ساتھ بھی کی جائے گی۔ دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ مردوں کو زندہ کرنے کی قدرت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کے سوا کوئی مردے کو زندگی نہیں دے سکتا، ڈھانچے میں روح نہیں ڈال سکتا۔ آج دنیا بہت ترقی تک پہنچ گئی، ٹیکنالوجی کہاں سے کہاں پہنچ گئی، روبوٹ وغیرہ کا دور، اور آپ تو زیادہ جانتے ہیں نئی دنیا جو نیٹ کی اور کمپیوٹر کی آئی ہے کتنی دور تک پہنچی، لیکن روح کب نکالی جائے گی، کب ڈالی جائے گی، یہ پاور، یہ علم صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اسی لیے جب ابراہیم علیہ السلام کا نمرود سے مناظرہ ہوا تو یہی کہا، ربی الذی یحیی و یمیت قال انا احیی و امیت، کہ میرا رب تو زندگی اور موت کا مالک ہے، زندہ بھی کرتا ہے، موت بھی دیتا ہے۔ تو نمرود نے مارے غرور کے کہا کہ میں بھی زندگی اور موت دیتا ہوں، اور اس کے بعد جب ابراہیم علیہ السلام نے اس سے یہ کہا کہ فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ، یعنی موت اور زندگی والے ایمان اور عقیدے پہ جب وہ نہیں ٹھہرا رہا تو ایک دوسری جو ہے تدبیر انہوں نے اپنائی کہ سورج کو میرا رب پورب سے نکال کے پچھم میں ڈباتا ہے، تم ذرا پچھم سے نکال کر پورب میں ڈباؤ، تو وہ لاجواب ہو گیا۔ تو اب کوئی شخص اگر اس سچائی کو نہ مانے کہ موت اور زندگی صرف اللہ کے ہاتھ میں، وہی مالک ہے، تو اسی لحاظ سے اس کے ساتھ آگے کی گفتگو کی جائے گی جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ لیکن یہ ایمان اور عقیدہ اور سچائی ہے کہ مردوں کو زندہ کرنے پہ یا زندوں کو موت دینے پہ صرف اللہ تعالیٰ ہی قادر ہے۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان مردہ تھا، اللہ نے اسے زندگی دی، پھر موت دے گا، پھر زندگی دے گا، یہ صرف اللہ کی قدرت ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، وہ اللہ کی ذات جو مخلوق کو پیدا کرتا ہے، پیدا کرنے کی ابتدا، یعنی عدم سے وجود بخشا، کوئی نہیں تھا دنیا میں، آدم کو پیدا کیا، پھر حوا کو پیدا کیا، اور انسانوں کو کیسے پیدا کرتا ہے اس کی بھی تفصیل حدیث میں بار بار آپ سنتے ہوں گے کہ عدم سے وجود بخشنے کی طاقت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اور دوسری جگہ اللہ نے فرمایا، وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اللہ نے مثال دی جب وہ منکرین انکار کرتے کہ جب ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی، سڑ گل جائیں گی، تو انہیں کون زندگی دے گا؟ تو فرمایا کہ جس نے پہلی بار انہیں زندگی دیا وہی زندگی دے گا، وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے، مخلوق کے بارے میں بھی جاننے والا ہے۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بندہ چاہے جہاں بھی ہو،
جس حیثیت کا بھی ہو، جس بلندی کا بھی ہو، ثم الیہ ترجعون، لوٹ کر اللہ کے پاس اسے واپس جانا ہے، مرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں جانا ہے۔ پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ ہر انسان کو اللہ کی طرف لوٹنے کے لیے تیار رہنا چاہیے اور اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ وہ جو کچھ کر رہا ہے اپنے رب کے سامنے اس عمل کے ساتھ پیش ہوگا۔ تو اب جب اسے معلوم ہے اور ہمیں معلوم ہے کہ ہم اپنے اعمال کے ساتھ پیش ہوں گے تو ہمیں اپنے نام عمل کو اچھائی، خوبی اور اعمال صالح کے ذریعے سجا لینا چاہیے۔ ثم الیہ ترجعون، اتنی اچھی وضاحت اس میں ہے، صراحت ہے، تو لوٹ کر جانا ہے تو اس تیاری کے ساتھ ہم زندگی گزاریں۔ چھٹا اور آخری مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ایسی چیز جس میں روح نہیں پھونکی گئی لیکن اسے مردہ قرار دیا جاتا ہے، جیسے انسان کا ڈھانچہ، روح نہیں پھونکی گئی، شکل بنی ہے، اسے مردہ قرار دیا جاتا ہے۔ جیسے کوئی مورتی بنایا ہے، کہہ سکتے ہیں تو مردہ ہے، جبکہ اسے زندگی نہیں ملی تھی، لیکن وہ مردہ ہے، شکل کے لحاظ سے وہ انسان اور ڈھانچہ ہے لیکن وہ مردہ ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ یا جو اس طرح سے ڈھانچے وغیرہ بنائے رہتے ہیں الگ الگ جگہوں پہ، اللہ نے انسان کے ڈھانچے کو بنانے کے بعد اور روح پھونکنے سے پہلے کے مرحلے کو مردہ قرار دیا ہے اور فرمایا کہ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ، تم مردہ تھے پھر اس نے تمہیں زندگی دی، یعنی مردہ ہی ہے، اور جو ڈھانچے کی شکل ہے وہ مردہ ہی رہیں گے اور ہمیشہ مردہ رہیں گے، انہیں کون زندگی دے گا؟ زندگی اور موت کا مالک تو اللہ تعالیٰ ہے۔ تو مردے سے مراد ہر وہ چیز جس میں روح نہ پھونکی گئی ہو اور شکل و صورت اس کی بن گئی ہو ڈھانچے کی شکل میں، وہ مردہ ہے۔ روح پھونکنے کے بعد وہ زندہ ہے، اور روح نکل گئی پھر وہ مردہ ہے۔ جیسے انسان مر گیا، روح نکل گئی، تو پورا ڈھانچہ، پوری شکل موجود ہے، پھر بھی وہ مردہ ہی شمار کیا جاتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان اور عقیدے کی پختگی اور سلامتی عطا فرمائے، علم نافع عطا فرمائے اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت اور جڑے رہنے کا بے پناہ شکریہ۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ اگلی مجلس میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 39 کی تفسیر کے ساتھ ہماری حاضری ہوگی، جس میں اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کی تخلیق کا ذکر کیا ہے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، شکریہ، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔